अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इत्तेहाद न्यूज़ में आप सभी का खैर मकदम है। तमाम नाजरीन को सबसे पहले रमज़ानुल मुबारक की पुरखुलूस मुबारकबाद। लिहाजा रमज़ान का महीना शुरू हो चुका है। रमज़ान का महीना तकवा, परहेज़गारी, जुरतमंदी का एहसास दिलाता है। लिहाजा इसी के साथ दूसरा पहलू भी अगर देखा जाए तो 2 साल के बाद ये मौका मैसर हुआ है कि मस्जिदों में इबादत करने का एक मौका मिला है। लेकिन दूसरा पहलू ये है कि हुकूमतें रोज़ाना किसी न किसी तरीके से मुस्लिम माशरे को, मुस्लिम समाज को हिरासा करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे साथ आज ख़ास मेहमान मौजूद हैं, मंजूर अहमद मिसबाही साहब, इदारा शरिया के वो ज़िम्मेदार हैं। सबसे पहले आपका खैर मकदम, इस्तकबाल सर आपका हमारे। जिस तरह से ख़ास कर रियासत कर्नाटक की बात की जाए तो हुकूमत रोज़ाना कुछ न कुछ लेकर आ रही है, कुछ न कुछ मुस्लिम मुखालिफ फ़ैसले लिए जा रहे हैं। हिजाब का मामला सभी देख चुके हैं। अब हाल ही में हलाल मीट यानी कि हलाल गोश्त पर ही पाबंदी लगाने के बाद कर्नाटक रियासत की मिनिस्टर शशिकला जोड़े ने आज कही कि उन्होंने कहा कि हिंदुत्ववादी तंजीमों की जानिब से हलाल मीट पर एतराज़ किया जा रहा है, लिहाजा हलाल मीट पर ही पाबंदी लगाने की बात कही जा रही है। तो ऐसे दौर में, ऐसे वक्त में ऐसा लग रहा है कि एक मुसलमानों के लिए इमरजेंसी के हालात हैं। तो ऐसे वक्त में हमें क्या करना चाहिए और यह हुकूमत का क्या मंशा हो सकता है, बताएं। नहमदुहु नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिहिल करीम, अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र व एहसान है कि हम मुस्लिम हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे लिए एक निज़ाम, एक सिस्टम, एक कानून जिसकी पाबंदी हर इंसान के लिए दुनियावी और उखरवी कामयाबियों का ज़ामीन है, इस्लाम और कुरान की शक्ल में हमें दिया है। अब मौजूदा वक्त और हालात में जब पूरी दुनिया में इस्लाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ रोज़ाना तरह तरह के हथकंडे अपनाए जा रहे हैं, गुज़श्ता चंद दिनों से रियासत कर्नाटक जो हिंदुस्तान का एक शांति, इत्तेहाद व इत्तेफाक, भाईचारगी के नाम से मशहूर और मारूफ रियासत था, कर्नाटक में चंद दिनों से ये नफ़रतों का माहौल मुतअद्दिद ज़राए और तरीक़ों से फैलाया जा रहा है। ये नफ़रतें, अदावतें, दूरियां मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इनको फैलाने की कोशिशें की जा रही हैं। माज़ी में अभी हमने हिजाब का मामला देखा और अभी ये तूफ़ान थमा ही नहीं था कि हलाल मीट का मामला सामने आ गया। मैं इतना ही अर्ज़ करना चाहता हूँ कि बहैसियत मुस्लिम अल्लाह और उसके रसूल ने जो हमारे लिए फ़ैसला कर दिया, अब हमें उस सिलसिले में किसी चूँ चरा बहस व मुबाहसा की क़तअन न कोई ज़रूरत है न गुंजाइश है। और मुसलमानों के सिलसिले में हरगिज़ कोई शक शुबा नहीं कि हमारे मजहबी उमूर का फ़ैसला कोई हुकूमत करे या अदालत करे। यकीनन जो फ़ैसला चाहे हुकूमत की तरफ से हो या अदालत की तरफ से हो, अगर अल्लाह और उसके रसूल के फ़ैसले के ख़िलाफ़ है तो हम ऐसे सारे फ़ैसलों और अहकाम को हम मुस्तरद करते हैं, रद्द करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे लिए दीनी उमूर में कानून वही है जो अल्लाह और उसके रसूल ने इस्लाम की शक्ल में हमें दे दिया है। हलाल मीट का मामला वाज़े अल्फाज में जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, वला ताकुलू मिम्मा लम युज़्कर इस्मुल्लाहि अलैहि, और तुम उसे ना खाओ जिस पर अल्लाह का नाम ना लिया जाए, और ये साइंटिफिक अंदाज से शाबितशुदा भी है और हमारा मजहबी मामला एतबार से भी यकीनन ये ज़रूरी अम्र है कि हम उसी गोश्त को खाएं, ज़बिया को खाएं जो अल्लाह के नाम पर ज़बह किया जाए। अब अगर कुछ इस्लाम मुखालिफ तंजीमें या शख्सियतें अगर इस्लामी उसूल के ख़िलाफ़ बकवास करती हैं तो बहैसियत मुस्लिम हम इतना ही कहेंगे कि उनके बकवास का हमारे पास ना कोई जवाज़ है, ना हम इस सिलसिले में फ़िक्रमंद हैं। हम मुस्लिम हैं और हमें हिंदुस्तान के दस्तूर, कानून और ज़ाब्ते ने हमें इजाज़त दी है
کہ ہم اپنے دین، مذہب اور ملت پر عمل کر سکتے ہیں، اور اپنے دین پر عمل کرنے کے سلسلے میں ہم آزاد ہیں نا، تو یقیناً ہم اپنے دین کے اصول پر عمل کرنا خود ہندوستان کے آئین میں دیے ہوئے اختیار اور آزادی پر عمل کرنا ہے۔ لہٰذا الحمدللہ ہم بحیثیت مسلم اپنے مذہبی معاملات میں خود مختار ہیں، اور ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ دنیا کی حکومتیں کیا کہہ رہی ہیں یا قانون بنا رہی ہے۔ ہمارا عمل وہی ہوگا جو اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے، اسی کے مطابق ہمارا عمل ہوگا۔ مفتی صاحب بہت اچھی بات کہی آپ نے کہ جو اللہ اور اس کے رسول نے جو قانون طے کیے ہیں اسی پر مسلمان عمل کرتا رہے گا، بھلے دنیائی جو فرقہ پرست تنظیمیں ہے، نیا کچھ بھی شعبہ ہے، وہ ان کو حجاب پسند نہیں ہے، وہ ان کا معاملہ ہے۔ اگر حلال انہیں پسند نہیں، ظاہر ہے حلال کی اگر مخالف اس کا ورڈ دیکھا جائے تو حرام جی، تو وہ پسند ہے، تو وہ ان کا شوق ہے، ان کا وہ پیشن ہے۔ تو لیکن ایک آخری سوال میں کہہ کر بات ختم کروں گا۔ حالات جس طرح تبدیل ہوتے جا رہے ہیں ملک کی سطح پر، خاص کر ریاست کرناٹک میں، اب تو نسل کشی کا بھی اعلان ہو چکا ہے، اب تو یکساں سول کوڈ بھی نافذ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کہیں تو بھی امت میں ایک بڑا طبقہ یہ سوچنے پر مجبور ہے کہ علماء کرام کیا کر رہے ہیں، علماء کرام نے کیا سر جوڑ کر بیٹھا ہے، کیا اگر حالات رونما ہوتے ہیں ایسے ایمرجنسی حالات میں علماء کرام کے پاس، دینی رہنماؤں کے پاس، سیاسی رہنماؤں کے پاس کیا منصوبہ بندی ہے، یہ آپ جناب محترم اقبال صاحب جکاتی نے ایک انتہائی اہم سوال کیا کہ ملک کے جو حالات بن رہے ہیں اس پرآشوب پرخطر ماحول میں مسلم علماء، قائدین اور رہنما کے پاس کیا طریقہ کار ہوگا، لائحہ عمل کیا ہوگا۔ حالات یقیناً انتہائی سنگین ہیں، نسل کشی، کھلے عام نسل کشی کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اس سلسلے میں لائحہ عمل تیار کیے جا رہے ہیں، اور تعجب اس پر ہے کہ ہندوستان کی منتخب سیکولر کہنے والی حکومتیں مکمل طور پر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے، اور اس سے بھی زیادہ تعجب خیز معاملہ یہ ہے کہ اتنا سب کچھ ہونے کے بعد آج بھی ہم اپنے درمیان اتفاق و اتحاد قائم کرنے میں ناکام ہیں۔ یقیناً قوم کے لیے لمحہ فکریہ ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم فروعی مسائل کو بھلا کر ہم ایک پلیٹ فارم پہ سب کے سب متحد ہو جائیں، اور قوم کے لیے، مذہب و ملت کے لیے سر جوڑ کر بیٹھیں، اور کوئی ٹھوس لائحہ عمل اس سلسلے میں تیار کریں۔ ابھی تک میں اتنا ہی کہوں گا کہ ہر فرد، ہر طبقہ اس سلسلے میں فکر مند ضرور ہے، لیکن ابھی تک کوئی ٹھوس عمل ہماری نظر کے سامنے نہیں ہے۔ بس اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے۔ ہم پیغام یہی دینا چاہیں گے کہ جس کے بس میں جو ہے، جماعتی لوگ، جماعتیں اپنے لیبل پہ، افراد اپنی طاقت کے مطابق، شہر کے معززین اپنی طاقت کے مطابق، ریاست اور ملک کے ذمہ دار حضرات اپنی حیثیت، طاقت اور بساط کے مطابق قوم کے درمیان اتفاق و اتحاد کی فضا ہموار کرنے کی کوشش کریں، ہے نا۔ یقیناً ہمارے دلوں میں اگر خلوص ہو تو ضرور اللہ رب العزت ہمارے لیے کوئی نہ کوئی راستہ ضرور ہموار کر دے گا، اور دشمنوں کے رحم و کرم پہ ہمارا پروردگار رحیم و کریم ہے، ہرگز ہماری قوم کو نہیں چھوڑے گا۔ بس اللہ رب العزت رحیم و کریم ہے، اس کے نبی رحمت للعالمین ہیں، اور ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی ذات پر بھروسہ ہے کہ اس مظلوم، مفلوک الحال، غریب قوم پر ضرور رحم کیا جائے گا، اور اس طرح تباہ و برباد ہوتے ہوئے ہرگز اللہ پاک ہمیں نہیں چھوڑ دے گا۔ بس ہمارے لیے حکم ہے کہ ہم اپنی طاقت اور حیثیت کے مطابق اتفاق و اتحاد کے ماحول کو بھی قائم کریں، اور ساتھ ساتھ
اس سلسلے میں قوم کی دفاع کے لیے، قوم کی حفاظت کے لیے جو بھی اپنی حیثیت اور طاقت کے مطابق کر سکتے ہیں اس سلسلے میں ہمیں جد و جہد کرنی چاہیے۔ اللہ رب العزت ہماری اور ہماری قوم کی حفاظت فرمائے۔ بہت بہت شکریہ۔ مفتی صاحب نے بڑے ہی واضح انداز میں کئی سارے باتیں کہی، لیکن اس کے باوجود بھی ہمیں یہ سوچنے کا مقام ہے کہ بابری مسجد سے لے کر گجرات فساد، مظفر نگر، دہلی فساد، پھر حال ہی میں حجاب معاملہ، پھر اب ماب لنچنگ بھی ہوا، پھر اب 3 طلاق کا معاملہ ہوا، پھر یہ حلال گوشت، اس پر بھی جو ہے اب تو حرام گوشت کھانے کے لیے زبراً مجبور کیا جائے گا، اس طرح کی باتیں کہی جا رہی ہے۔ اتنا ہونے کے باوجود بھی پوری امت خاموش ہے، یہ بھی ایک المیہ ہے۔ خیر، جیسے کہ مفتی صاحب نے کہا کہ ہمیں متحد ہو کر اتحاد و اتفاق کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہمیں اس پر سنجیدگی سے سوچنے کی ضرورت ہے۔ امید کرتے ہیں امت اس پر یقیناً غور و فکر کرے گی۔ اتحاد نیوز دیکھنے کے لیے شکریہ۔ اللہ حافظ۔